بسم الله الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن لوگ اللہ کے سامنے نبیوں سے مدد مانگیں گے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے روز سورج لوگوں کے قریب آ جائے گا، یہاں تک کہ پسینہ نصف کانوں تک پہنچ جائے گا. وہ اسی حالت میں حضرت آدم علیہ السلام سے مدد مانگیں گے، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے، پھر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شفاعت فرمائیں گے کہ مخلوق کے درمیان فیصلہ ہو، یہاں تک کہ باب شفاعت کا حلقہ بھی تھام لیں گے. اسی روز اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مقام محمود پر کھڑا فرمائیں گے، تاکہ تمام جمع ہونے والے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کریں. اللہ رب العزت ہمیں بھی قیامت کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین.